अस्सलामु अलैकुम और तमाम सुनने वालों को रमज़ान मुबारक। इस मुबारक महीने में हम एक बहुत ही ख़ास सफ़र शुरू कर रहे हैं। अगले 30 दिनों तक हम तारीख़ के सबसे बाअसर इंसानों यानी पैगंबरों की ज़िंदगियों का गहराई से जायज़ा लेंगे। तसव्वुर कीजिए एक ऐसी दोपहर जहां तपती हुई धूप हो, झुलसा देने वाली हवाएं हों और दूर दूर तक किसी इंसान का नामो निशान नहीं। एक बिल्कुल ही सुनसान और बेआब हो गया सहरा। बिल्कुल। और इस सहरा के बिल्कुल दरमियान में एक माँ अपने शेरख्वार बच्चे के साथ अकेली खड़ी है। वहाँ न पीने के लिए पानी का एक कतरा है और न सर छुपाने के लिए कोई साया। और जाहिर है बच्चा प्यास से रो रहा है और माँ की बेकरारी आसमान को छू रही है। हाँ, ये मंजर सुनने में किसी इंतहाई दर्दनाक कहानी का हिस्सा लगता है, लेकिन हकीकत में यानी उस बच्चे की प्यास और उस माँ की बेकरारी ने एक ऐसे मौजज़े को जन्म दिया जिसका पानी आज हजारों साल गुजर जाने के बाद भी दुनिया भर के लाखों लोग पी रहे हैं। और मजे की बात यह है कि वो पानी कभी खत्म नहीं हुआ। बिल्कुल। आज की इस तफसीली और गहरी गुफ्तगू में हमारा मकसद सिर्फ एक मशहूर वाक़या सुनाना नहीं है। हम इस अजीम बच्चे यानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, उनकी नफ्सियात, उन पर आने वाली बेमिसाल आजमाइशों और इस अजीम तारीख़ी विरसे का गहरा तज्जिया करेंगे। और हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे एक अकेले छोड़े गए बच्चे ने आगे चलकर तारीख़ की सबसे मुक़द्दस इमारत की तामीर की। मतलब इनकी ज़िंदगी के छुपे हुए असबाक आज के दौर में हमारे लिए क्या मायने रखते हैं। तो चले बिल्कुल शुरू से आगाज़ करते हैं। ज़रा उस लम्हे के बारे में सोचिए जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर हज़रत हाजरा और नन्हे इस्माइल को मक्का के उन खुश्क और बंजर पहाड़ों के दरमियान छोड़कर वापस मुड़ते हैं। मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि उस वक्त एक माँ के जहन में क्या चल रहा होगा। देखें, आम तौर पर ऐसी हालत में इंसान घबराहट और खौफ का शिकार हो जाता है, लेकिन यहीं से इस कहानी की अजमत शुरू होती है। हाँ, इनका रद्दअमल क्या था? हजरत हाजरा का रद्दअमल आम इंसानी नफ्सियात से बिल्कुल मुख्तलिफ था। जब वो देखती हैं कि उनके शौहर उन्हें इस वादी में अकेला छोड़कर जा रहे हैं तो वो पीछे भागती हैं। वो आहो बुका नहीं करती बल्कि एक इंतहाई अहम सवाल पूछती है। और फिर उनका वो तारीखी जुमला जो तारीख में हमेशा के लिए महफूज हो गया कि तो फिर अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है, वो हमारी हिफाजत करेगा और वो हमें ज़ाया नहीं करेगा। ये बात सच में रोंगटे खड़े कर देने वाली है। यहाँ एक बहुत गहरा सबक है। उनका यकीन अंधा नहीं था बल्कि इस एहसास पर मबनी था कि अगर ये अल्लाह का फैसला है तो इसमें कोई ना कोई अजीम हिकमत जरूर होगी। लेकिन यकीन होने का मतलब ये तो नहीं था कि वो वहाँ हाथ पर हाथ रख के बैठ गईं। पानी की तलाश में उनकी जो जिद्दोजहद थी उसके हवाले से हम क्या समझ सकते हैं? ये एक बेहतरीन नुक्ता है। हजरत हाजरा का तवक्कुल उन्हें हालात के आगे हार मानने से नहीं रोकता बल्कि उन्हें हरकत में लाता है। पानी की तलाश में सफा और मरवा के दरमियान उनके 7 चक्करों का तज्जिया करें अगर हम, वो जो दौड़ लगाई उन्होंने, हाँ, ये सिर्फ एक जिस्मानी भागदौड़ नहीं थी, ये नफ्सियाती और रूहानी जिद्दोजहद की सबसे आला मिसाल है। एक परेशान माँ अपनी तरफ से असबाब पैदा करने की पूरी कोशिश कर रही है, हालांकि बज़ाहिर कोई असबाब नजर नहीं आ रहे। और फिर उनकी ये कोशिश उस अजीम मौजज़े यानी आबे ज़मज़म का सबब बनती है। जब नन्हा इस्माइल सहरा की रेत पर अपनी एड़ियां रगड़ता है तो वहाँ से पानी उबल पड़ता है। और इस पानी के निकलने के वक्त भी एक बहुत ही बारीक और खूबसूरत नुक्ता है। हाँ, वो अल्फाज जो उन्होंने कहे थे, जब हजरत हाजरा ने पानी को तेजी से बहते देखा तो उन्होंने पानी के गिर्द मिट्टी इकट्ठी करते हुए जम जम कहा, जिसके मायने हैं रुक जा, रुक जा। मतलब पानी को बहने से रोकने के लिए। ये इस तसव्वुर को समझें, अगर वो उस पानी को वहाँ ना रोकती तो वो वहाँ एक बहता हुआ दरिया बन जाता। उनकी इस एक पुकार और मिट्टी के घेरे ने उस चश्मे को हमेशा के लिए एक कुएं की शक्ल दे दी। कितना हैरान कौन है। ये इस बात की अलामत भी है कि इंसान को जो नेमत मिले उसे समेटना और महफूज करना भी आना चाहिए। बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा, एक चश्मा तो मिल गया, पानी का मसला हल हो गया, लेकिन जाहिर है जिंदगी बसर करना तो सिर्फ पानी से मुकम्मल नहीं होता। वो एक बिल्कुल सुनसान जगह थी। तो फिर आगे चलकर उस खुश्क वादी में आबादी कैसे शुरू हुई और हजरत इस्माइल का बचपन वहाँ कैसे गुजरा? पानी की मौजूदगी ने वहाँ माहौल को बिल्कुल तब्दील कर दिया। परिंदे उस पानी के ऊपर मंडलाने लगे,
उन परिंदों को देखकर यमन से आने वाला एक कबीला, जिसे जुरहम कहते हैं, वहां आया। जुरहम कबीला, उन्होंने पानी देखा तो वहां आबाद होने की इजाजत मांगी होगी। बिल्कुल। हजरत हाजरा ने इस शर्त पर इजाजत दी कि पानी पर मलकियत उन्हीं की रहेगी। वक्त के साथ साथ हजरत इस्माइल उस कबीले के दरमियान बड़े हुए। उनकी जिस्मानी साख्त के हवाले से भी तो कुछ रिवायात मिलती है ना? जी, बहुत वाज़ेह वाले मिलते हैं कि वो लंबा कद रखते थे। उनकी रंगत सुर्खी माइल थी, चौड़े कंधे थे और उनके हाथ पैर बहुत मजबूत थे। सहरा की सख्त आबो हवा का असर होगा ये। जाहिर है इस माहौल ने उन्हें जिस्मानी तौर पर इंतहाई ताकतवर बना दिया था। और आसपास एक पूरा कबीला आबाद हो रहा था, तो उनकी कोई आमदनी या मवाशी जरिया भी होना चाहिए था। उन्होंने अपनी और अपनी वालदा की कफालत का क्या इंतजाम किया? जुरहम कबीले ने शुरू में उन्हें 7 बकरियां दी थीं, जिन्हें चराकर वो अपनी और अपनी वालदा की कफालत करते थे। एक दिलचस्प बात देखें, तकरीबन हर अजीम नबी की इब्तदाई जिंदगी बकरियां चराने से शुरू होती है। हाँ, एक खास किस्म की तरबियत होती है इसमें, सब्र, फिक्र और एहतियात सीखने की। बिल्कुल। उसके अलावा उन्होंने जुरहम कबीले से इंतहाई खालिस और फसीह अरबी ज़ुबान सीखी। ये अरबी इतनी म्यारी थी कि सदियों बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वही खालिस अरबी है जो हज़रत जिब्राइल ने उन्हें सिखाई थी। अल्लाहु अकबर, ये ताल्लुक वाकई हैरत अंगेज है। यानी वो ज़ुबान जो उन्होंने उस सहरा में सीखी, वो आगे चलकर ऐसी ज़ुबान बनी जो इतनी पाकीज़ा थी। बेशक। चले अब उनकी जिंदगी के उस हिस्से की तरफ आते हैं जो शायद तारीख़ इंसानी का सबसे अजीम इम्तिहान है। जिंदगी ठीक चल रही है, वो एक ताकतवर नौजवान बन चुके हैं और फिर अचानक उनके वालिद एक ख्वाब देखते हैं। आम तौर पर ख्वाब तो सभी देखते हैं, लेकिन इस ख्वाब में ऐसा क्या था जिसने सब कुछ बदल दिया? यहाँ पहले इस बात को समझना ज़रूरी है कि अंबिया के ख्वाब आम ख्वाब नहीं होते, वो दरअसल वही का दर्जा रखते हैं। वही होते हैं, बिल्कुल। इसी वजह से हज़रत इब्राहीम को मुकम्मल यकीन था कि ये अपने बेटे को कुर्बान करने का जो ख्वाब है, ये वाकई अल्लाह का हुक्म है। अब देखें, ये दुनिया के किसी भी बाप के लिए एक नाकाबिले बर्दाश्त सदमा हो सकता है। बिल्कुल, मैं तो सोचकर ही कांप जाती हूँ कि सफ़र में उन पर क्या गुजरी होगी। लेकिन यहाँ मामला दुनिया परस्ती का नहीं, बल्कि तौहीद की इंतहा का था। और मिना के सफ़र के दौरान बज़ाहिर कोई और नहीं था, लेकिन सुना है कि कोई था जो मुसलसल उन्हें इस इरादे से हटाने की कोशिश कर रहा था। वो क्या वाक़या है? वो शैतान था। शैतान को मालूम था कि अगर इस खानदान ने ये कुर्बानी दे दी तो ये तस्लीम व रज़ा की एक ऐसी मिसाल बन जाएगी जिसे रहती दुनिया तक कोई मिटा नहीं सकेगा। तो उसने रुकावटें डाली? जी, उसने मुख्तलिफ मकामात पर उन्हें रोकने की कोशिश की। सबसे पहले उसने हज़रत इब्राहीम को बहकाने की कोशिश की। ये वसवसा डाला कि क्या तुम वाकई अपने बेटे को ज़िबा करोगे? और जब वो नाकाम हुआ तो वो हज़रत हाजरा के पास गया, एक माँ की ममता को जगाने की कोशिश की। जब वहां से भी उसे धुतकार दिया गया तो उसने 13 या 14 साल के नौजवान इस्माइल के दिल में डर डालने की कोशिश की। लेकिन उन तीनों का यकीन मुतज़लज़िल नहीं हुआ। बिल्कुल नहीं हुआ। हज़रत इब्राहीम ने 3 मुख्तलिफ मकामात पर शैतान को 7-7 कंकरियां मारकर भगाया। इसका मतलब है कि आज हज के दौरान जो रमी का अमल किया जाता है, शैतान को कंकरियां मारने का, वो दरअसल उसी फतह की हमेशा जिंदा रहने वाली यादगार है। बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन जब वो मुकाम पर पहुंच गए और बाप ने बेटे को अपने ख्वाब के बारे में बताया, मैं जानना चाहती हूँ कि उस बाप और बेटे के दरमियान असल मुकालमा क्या हुआ था। एक 14 साल के बच्चे ने इतनी बड़ी बात को कैसे प्रोसेस किया? ये उस गुफ्तगू का सबसे जज्बाती हिस्सा है। हज़रत इब्राहीम कहते हैं, मेरे बेटे, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ। ज़रा सोचिए, एक नौजवान बेटे का क्या रद्द-ए-अमल होना चाहिए? कोई घबराहट, कोई सवाल, कोई इनकार? बिल्कुल। लेकिन हज़रत इस्माइल का जवाब तारीख में इताअत की सबसे बुलंद चोटी पर खड़ा है। वो कहते हैं, ए अब्बा जान, जो आपको हुक्म दिया गया है वो कर गुजरें। आप मुझे इंशाअल्लाह सब्र करने वालों में पाएंगे। अल्लाहु अकबर। बल्कि इनकी ज़हनी पुख्तगी का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि वो अपने वालिद की आसानी के लिए कुछ इंतहाई रुला देने वाली फरमाइशें करते हैं। एक बेटा जिसे ज़िबा किया जाने वाला है, वो अपने बाप से क्या फरमाइश कर सकता है? वो फरमाइशें ये थीं, ए अब्बा जान, मुझे मजबूती से बांध दें ताकि तकलीफ से मैं हरकत न करूं और आपको परेशानी ना हो। छुरी को खूब तेज कर लें
تاکہ یہ کام جلدی ہو جائے اور مجھے کم تکلیف ہو۔ یا اللہ! اور پھر کہتے ہیں ذبح کرتے وقت میرا چہرہ مت دیکھیے گا، کہیں آپ کو مجھ پر رحم نہ آ جائے اور اللہ کے حکم میں تاخیر نہ ہو جائے، اور میری قمیض میری ماں کو دے دیجیے گا تاکہ انہیں اسے دیکھ کر تسلی ملے۔ یہ سن کر ہی انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ ایک 14 سال کا نوجوان باپ کا سہارا بن رہا تھا، ان کی ہمت ٹوٹنے نہیں دے رہا تھا۔ پھر آگے کیا ہوا؟ جب چھری چلائی گئی تو انجام کیا نکلا؟ حضرت ابراہیم نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی اور پوری طاقت سے چھری چلائی، مگر چھری اپنا کام نہیں کر سکی۔ چھری چلی ہی نہیں؟ جی ہاں، آسمان و زمین اس عظیم وفاداری کو دیکھ کر کانپ اٹھے تھے۔ اللہ کو ان کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ آسمانی مداخلت ہوئی۔ اللہ کی طرف سے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے ایک مینڈا لے کر نازل ہوئے۔ ایک دمبا؟ بالکل۔ اور جب حضرت جبرائیل آسمان سے اتر رہے تھے تو انہوں نے خوشی اور عظمت کے اظہار میں پکارا، اللہ اکبر۔ اور پھر حضرت ابراہیم نے بھی کچھ کہا تھا؟ جی، حضرت ابراہیم نے جب یہ منظر دیکھا تو پکارا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور نیچے لیٹے ہوئے حضرت اسماعیل نے اس پکار کو مکمل کیا، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یعنی یہی وہ تکبیرات ہیں جن کی گونج آج بھی دنیا بھر میں عید الاضحیٰ کے موقع پر سنائی دیتی ہے؟ بالکل وہی ہے۔ یہ صرف ایک قربانی نہیں تھی، یہ اس بات کا امتحان تھا کہ باپ کے دل میں بیٹے کی محبت بڑی ہے یا رب کا حکم، اور وہ اس امتحان میں پوری طرح کامیاب ہوئے۔ واقعی اس سے بڑی اطاعت کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ چلیں اس جذباتی منظر سے آگے نکلتے ہیں۔ وقت تیزی سے آگے بڑھتا ہے، حضرت اسماعیل بڑے ہوتے ہیں، ان کی شادی ہوتی ہے۔ یہاں مجھے ان کی زندگی کا ایک ایسا حصہ نظر آتا ہے جو ہماری آج کی روزمرہ زندگی اور خاندان کے مسائل سے بہت ملتا جلتا ہے۔ سنا ہے کہ حضرت ابراہیم ایک بار اپنے بیٹے سے ملنے آئے تھے اور اس ملاقات میں ایک بہت ہی گہرا سبق چھپا ہوا ہے۔ جی، اس واقعے کو ہم دہلیز کی تمثیل کہہ سکتے ہیں۔ یہ رشتوں کی نفسیات کو سمجھنے کے لیے بہترین ہے۔ حضرت ابراہیم لمبا سفر طے کر کے آتے ہیں، لیکن حضرت اسماعیل گھر پر نہیں ہوتے۔ تو ان کی ملاقات ان کی اہلیہ سے ہوتی ہے؟ جی، ان کی پہلی بیوی گھر پر ہوتی ہے۔ جب حضرت ابراہیم اسے حال چال پوچھتے ہیں تو وہ بس تنگی، غربت اور مشکلات کی شکایت شروع کر دیتی ہے۔ شکر گزاری کا کوئی پہلو نہیں تھا اس میں؟ بالکل نہیں۔ تو حضرت ابراہیم جانے سے پہلے اس عورت سے کہتے ہیں کہ جب تمہارا شوہر واپس آئے تو اسے میرا سلام کہنا اور یہ پیغام دینا کہ اپنے دروازے کی دہلیز تبدیل کر لو۔ دہلیز تبدیل کر لو؟ ایک عظیم نبی کا یہ اشارہ ظاہر ہے کسی عمارت کی مرمت کے حوالے سے تو نہیں تھا۔ حضرت اسماعیل نے اس کا کیا مطلب سمجھا؟ دہلیز یعنی چوکھٹ گھر کا وہ بنیادی حصہ ہوتی ہے جس پر پورے دروازے کا بوجھ ہوتا ہے۔ گھر کی عورت اس دہلیز کی مانند ہوتی ہے جس پر خاندان کی شانتی اور سکون ٹکا ہوتا ہے۔ اچھا۔ حضرت اسماعیل سمجھ گئے کہ ان کے عظیم باپ نے اس عورت کی ناشکری دیکھ لی ہے، اور جس گھر میں شکر نہ ہو وہاں برکت اور سکون نہیں رک سکتا۔ انہوں نے اس اشارے کو سمجھ کر اس بیوی کو چھوڑ دیا۔ اور پھر ان کی دوسری شادی ہوتی ہے؟ جی، ان کی دوسری شادی ہوتی ہے جو کہ جرہم قبیلے کی ہی ایک اور خاتون سے ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد دوسری ملاقات بھی ہوتی ہے نا، جب وہ دوبارہ تشریف لاتے ہیں تو دوسری بیوی کا رویہ کیسا تھا؟ دوسری ملاقات میں منظر بالکل مختلف تھا۔ جب حضرت ابراہیم حال احوال پوچھتے ہیں تو دوسری بیوی انتہائی شکر گزاری کے ساتھ کہتی ہے کہ ہم الحمدللہ بہت خوشحال ہیں۔ حضرت ابراہیم پوچھتے ہیں تم کیا کھاتے پیتے ہو؟ وہ جواب دیتی ہے ہم گوشت کھاتے ہیں اور پانی پیتے ہیں۔ حالانکہ صحرا میں کھانے پینے کی انتہائی کمی تھی۔ بالکل، مگر اس عورت نے شکایت کے بجائے شکر ادا کیا۔ اس پر حضرت ابراہیم ان کے گوشت اور پانی میں برکت کی دعا کرتے ہیں اور جاتے وقت ایک نیا پیغام چھوڑ جاتے ہیں۔ وہ پیغام کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں اپنے شوہر سے کہنا کہ اپنے گھر کے نور کی حفاظت کرے۔ شکر گزار انسان سچ میں رشتوں میں روشنی لاتا ہے۔ بالکل۔ اس تمثیل کا مفہوم یہ ہے کہ عظیم مقاصد حاصل کرنے کے لیے انسان کا اپنا گھر پرسکون ہونا چاہیے۔ یہ شکر گزاری اور ہم آہنگی آگے آنے والے سب سے عظیم کام کے لیے ضروری تھی۔ ہاں، کیونکہ ابھی ان دونوں باپ بیٹے نے مل کر دنیا کی سب سے اہم عمارت کی تعمیر کرنی تھی۔ میں خانہ کعبہ کی تعمیر کی بات کر رہی ہوں، دنیا کی مقدس ترین عمارت۔
لیکن اس سنسان وادی میں انہیں کیسے پتہ چلا کہ بنیادیں کہاں رکھنی ہیں؟ دراصل خانہ کعبہ کی بنیادیں پہلے سے موجود تھی، لیکن حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان کے بعد وہ کھو چکی تھی۔ اللہ کی طرف سے حضرت ابراہیم کو وہی اصل مقام واپس دکھایا گیا۔ تو اس تعمیر میں ان دونوں انبیاء کا آپس میں کیا کردار تھا؟ اس تعمیر کا عمل انتہائی دلکش ہے۔ یہ دونوں انبیاء مزدوروں کی طرح کام کر رہے تھے۔ حضرت اسماعیل دور دور سے بھاری پتھر اٹھا کر لاتے تھے اور حضرت ابراہیم ان پتھروں کو تراش کر دیواریں اٹھاتے تھے۔ یہ باپ بیٹے کا ایک بہترین ٹیم ورک تھا۔ جی بالکل۔ تعمیر کے دوران کے کچھ اہم مقامات آج بھی وہاں موجود ہیں، جیسے مقام ابراہیم۔ اس کا اس تعمیر سے کیا تعلق ہے؟ جیسے جیسے دیواریں بلند ہوتی گئیں تو حضرت ابراہیم کو کھڑے ہونے کے لیے ایک اونچی جگہ کی ضرورت پیش آئی۔ حضرت اسماعیل ایک خاص پتھر لائے جس پر کھڑے ہو کر انہوں نے تعمیر مکمل کی۔ اچھا، تو وہ پتھر ان کے قدموں کے نیچے تھا؟ جی، اور وقت اور تاریخ نے اس پتھر پر حضرت ابراہیم کے قدموں کے نشان محفوظ رکھ لیے۔ یہی وہ پتھر ہے جسے آج ہم مقام ابراہیم کہتے ہیں، اور طواف کے بعد اس کے پیچھے نماز ادا کی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور حجر اسود کا بھی تو ذکر آتا ہے یہاں۔ جی، ایک اور بے حد اہم چیز حجر اسود ہے۔ جب طواف شروع کرنے کا نشان مقرر کرنے کا وقت آیا تو حضرت جبرائیل نے کوہ ابو قبیس سے اس مقدس پتھر کو لا کر دیا۔ جب یہ عظیم و شان عمارت، حالانکہ بظاہر وہ سادہ پتھروں کی تھی، مکمل ہو گئی تو وہاں تو کوئی آبادی نہیں تھی جو اس کا طواف کر سکے۔ پھر اس مقام کو عالمی سطح پر کیسے پہنچایا گیا؟ مطلب لوگوں کو کیسے بلایا گیا؟ یہ بھی کامل توکل کی ایک عجیب مثال ہے۔ اللہ نے حضرت ابراہیم کو حکم دیا کہ لوگوں کو حج کے لیے پکاریں۔ اس خالی وادی میں حضرت ابراہیم نے پوچھا، اے اللہ، میری آواز پوری دنیا تک کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ کی طرف سے جواب آیا، پکارنا تمہارا کام ہے اور آواز پہنچانا ہمارا کام ہے۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ زمانے گزر گئے، دور بدل گئے، لیکن کروڑوں لوگ ہر سال اس ایک گھر کا طواف کرتے ہیں۔ بالکل۔ اس مقام کی برکت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ روایات میں آتا ہے کہ مقام ابراہیم اور چشمے زمزم کے درمیان 99 انبیاء مدفون ہیں۔ 99 انبیاء ایک ہی مقام پر؟ یہ تو واقعی اس زمین کی روحانیت کو کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ بے شک۔ چلیں اب تاریخ کے ورق کو تھوڑا آگے پلٹتے ہیں اور ایک بہت ہی اہم واقعے پر آتے ہیں۔ صدیوں بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن اس خانہ کعبہ میں داخل ہوتے ہیں جسے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے صرف ایک اللہ کی عبادت کے لیے بنایا تھا، اس وقت کعبہ کے اندر کیا حالت تھی؟ اس وقت کی حالت دیکھ کر کسی بھی سمجھدار انسان کو تکلیف ہوتی۔ جس گھر کی بنیاد توحید پر رکھی گئی تھی، وہاں جہالت نے اپنے ڈیرے ڈال لیے تھے۔ ہاں، بت موجود تھے۔ کعبہ کے اندر 360 بت موجود تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے ان سب کو توڑا اور صفائی شروع کی۔ لیکن اسی دوران ایک ایسی چیز ملی جو بتوں سے بھی زیادہ تکلیف دہ تھی۔ وہ کیا چیز تھی؟ کعبہ کی دیواروں پر ایک تصویر بنی ہوئی تھی۔ یہ تصویر تصوراتی طور پر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی تھی، اور اس میں انہیں قسمت کا حال بتانے والے تیر استعمال کرتے ہوئے دکھایا گیا تھا۔ قسمت بتانے والے تیر؟ ان جیسی عظیم ہستیوں کو ایسی رسموں کے ساتھ جوڑنا تو بالکل ہی ان کی بنیادی تعلیم کے خلاف ہے۔ بالکل خلاف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا رد عمل تھا اس تصویر پر؟ ان کا رد عمل انتہائی شدید تھا۔ وہ شدید غصے میں آ گئے اور فرمایا کہ جنہوں نے یہ تصویر بنائی ہے ان پر اللہ کی لعنت ہو۔ انہوں نے واضح الفاظ میں فرمایا کہ ان انبیاء نے اپنی زندگی میں کبھی بھی اس طرح کے تیروں کا استعمال نہیں کیا۔ اگر اس کا گہرا تجزیہ کیا جائے تو آخر اس تصویر میں ایسی کیا بات تھی جو اتنی بری تھی؟ ایک تصویر ہی تو تھی۔ نہیں، یہ صرف ایک تصویر نہیں تھی، یہ دراصل توحید کے عظیم پرچم برداروں کی شخصیت اور ان کے فلسفے پر ایک بہتان تھا۔ کیسے؟ قسمت کے تیر استعمال کرنے کا مطلب ہے کہ آپ کا اللہ کی مرضی پر یقین نہیں، بلکہ آپ اسباب اور اتفاق پر یقین رکھتے ہیں۔ اور جیسا کہ ہم نے ابھی پوری گفتگو میں دیکھا، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی پوری زندگی کا نچوڑی توکل اور اللہ کے فیصلے پر کامل یقین تھا۔ تو انہیں قسمت کے تیر چلاتے دکھانا دراصل ان کے عظیم توکل کا مذاق اڑانا تھا؟ بالکل۔ اس تصویر کو مٹانا حقیقت میں جھوٹے عقائد کا رد اور توحید کی فیصلہ کن جیت تھی۔
یہ تجزیہ واقعی بہت انوکھا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ان کی اصل وراثت بت شکنی اور کامل یقین تھی۔ اور سنا ہے کہ حضرت اسماعیل کی آخری آرام گاہ بھی اسی وقت وہیں موجود تھی؟ جی بالکل، حضرت اسماعیل نے تقریباً 137 سال کی عمر پائی، اور ان کی آخری آرام گاہ کہاں بنی؟ وہ واحد نبی ہیں جن کی قبر خانہ کعبہ کے بالکل اندر حتیم کے حصے میں اپنی والدہ حضرت ہاجرہ کے پہلو میں واقع ہے۔ یعنی ایک ماں اور بیٹا جنہوں نے زندگی کا سب سے مشکل وقت اس صحرا میں گزارا تھا، انہیں ہمیشہ کے لیے دنیا کے سب سے مقدس ترین مقام پر آخری آرام گاہ نصیب ہوئی۔ بے شک۔ اس پوری تفصیلی گفتگو کا اگر نچوڑ نکالا جائے تو انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ حضرت اسماعیل کی پوری زندگی تسلیم و رضا کا ایک جیتا جاگتا نمونہ تھی۔ ایک سنسان صحرا میں پیاس سے تڑپتے بچے سے لے کر اپنے والد کے آگے سر جھکانے والے نوجوان، اور پھر خانہ کعبہ کے معمار بننے تک ان کا ہر قدم صرف اللہ کی اطاعت پر مبنی تھا۔ بالکل۔ اور آج ہم حج میں جو کچھ بھی کرتے ہیں، صفا اور مروہ کی سعی، آب زمزم، قربانی، شیطان کو کنکریاں مارنا، یہ سب اس ایک خاندان کی عظیم قربانیوں کی عالمی نقل ہے۔ اور ان کا توکل ایک ایسی روشنی چھوڑ گیا ہے جو رہتی دنیا تک راستہ دکھاتی رہے گی۔ یہ کہانی اس بات کا پیغام ہے کہ جب اللہ کے حکم پر مکمل یقین کے ساتھ عمل کیا جاتا ہے تو اللہ اس قربانی کو اتنی عظمت بخشتا ہے کہ آنے والی نسلیں اس کی پیروی کو اپنے لیے عبادت سمجھتی ہیں۔ اس دلکش سفر کے بعد میں سننے والوں کو ایک آخری اور گہری سوچ کے ساتھ چھوڑنا چاہوں گی۔ سوچئے، آج جب دنیا بھر سے مختلف رنگ و نسل کے لوگ مکہ میں جمع ہوتے ہیں اور صفا اور مروہ کے درمیان دوڑتے ہیں یا کعبہ کا طواف کرتے ہیں، تو کیا وہ محض ایک جسمانی عبادت کر رہے ہوتے ہیں؟ یا پھر وہ لاشعوری طور پر ہزاروں سال قبل ایک خالی صحرا میں اکیلی ماں اور اس کے بچے کے اس انتہائی گہرے خالص جذبے یعنی شدید خوف اور اس کے بعد اللہ پر مکمل غیر متزلزل توکل کو اپنے اندر دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں؟ اس گہرے سوال کے ساتھ ہم اپنی آج کی اس نشست کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے یہ گفتگو آپ سب کے لیے اتنی ہی معنی خیز رہی ہوگی جتنی ہمارے لیے۔